الله إنما نقول لك إلا من نار العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير المبين الصراط المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبو القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته وظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من الحسين، أحب الله من أحب حسينا. إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. صلوات على محمد وآل محمد. شب عاشور ہے، شب شہادت مولا سید الشہداء سلام اللہ علیہ. یہ شب دعا کی شب ہے، عبادت کی شب ہے، عزاداری کی شب ہے. یہ شب وہ ہے کہ جس کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک رات کی مہلت کے طور پر عبادت کے لیے مانگا تھا. جنگ کی تیاری کے لیے ایک شب کی مہلت نہیں مانگے. کہ جب نبی کو شور شروع ہوا، ہنگامہ شور اٹھا، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے کانوں میں شور کی آواز پہنچی، حضرت نے ابو الفضل عباس علیہ السلام کو بلایا، فرمایا: بیٹا بھائی، دیکھو کیا معاملہ ہے، کیسا شور ہو رہا ہے، سامنے سے فوجیں آ رہی ہیں، کیا بات؟ کہا: بہت ہو گیا، اب یا تو بیعت کریں یا تو جنگ ہوگی، اب اس سے زیادہ نہیں رک سکتے ہم لوگ. حضرت نے ایک لکیر کھینچ دی، آئے کہا: یہ لوگ جنگ پر آمادہ ہیں. کہتے ہیں: اب یا جنگ یا بیعت. امام نے اس وقت کیا کہلایا؟ کہا: میرے بھائی، تم کو تو پتا ہے کہ میں اپنے خدا کی عبادت، تلاوت قرآن، دعا سے کتنی محبت کرتا ہوں. ان سے بات کر کے دیکھو، اگر یہ ایک رات کی مہلت اور دے دیں تاکہ میں اپنے اللہ کی عبادت کر سکوں. اور وہ جا کے جب حضرت ابو الفضل عباس نے بیان کیا کہ امام اس طرح فرما رہے ہیں، تو یزیدی فوج میں بھی دو حصے ہو گئے، یعنی ان کے یہاں بھی آپس میں اختلاف ہوا. کچھ نے یہ کہنا شروع کیا: نہیں، کوئی مہلت وہلت نہیں، اب جنگ اسٹارٹ کرو. کچھ نے کہا کہ بھائی، اگر ترک دیلم کے لوگ بھی مہلت مانگتے تو یقیناً دی جاتی، یہ تو فرزند رسول ہے، یہ مہلت مبارک. حال آخرش ان لوگوں کا پڑلا بھاری پڑا کہ جو لوگ مہلت کے حق میں تھے، انہوں نے کہا: اچھا ٹھیک ہے. اور اب جو یہ ایک رات کی مہلت ملی ہے، تو روایت کہتی ہے کہ شب عاشور امام حسین اور ان کے اصحاب کے خیموں سے اس طرح تلاوت قرآن اور دعا و نماز و عبادت کی آوازیں آ رہی تھیں کہ روایت کا یہ جملہ ہے: لہم دویون کا دوی نحل. امام اور ان کے اصحاب کے خیموں سے اس طرح دعا اور عبادت و تلاوت کی آواز آ رہی تھی جیسے شہد کے مکھی کی بھن بھنانے کی آواز شہد کے چھتے سے آتی ہے. پوری رات اصحاب حسین علیہ السلام نے جاگ کے کاٹی ہے. نہیں کہ صرف جاتے، یعنی عبادت میں، دعا میں، کوئی رکوع میں ہے، کوئی سجدے میں ہے، تو اور اسی بنا پر اہل بیت نے ہم لوگوں کو بھی شب عاشور کے اعمال بیان فرمائے ہیں. الحمدللہ اب یہ واٹس ایپ وغیرہ کا زمانہ ہے،
اور وہ اعمال لوگ خدا کا شکر ہے ہمارے جوانوں میں یہ جذبہ ہے ایک دوسرے کو میرے پاس بھی کئی آئے ہیں ایک دوسرے کو شب عاشور کے اعمال اس کی فائل سینڈ کر رہے ہیں میں بھی اپنے طور پر شاید کچھ لوگ ہوں جو اس طرح کی چیزیں نہ استعمال کرتے ہوں تو مفاتیح الجنان سے جو جملے شیخ عباس قمی نے شب عاشور کے متعلق مفاتیح میں لکھے ہیں وہ دہرا کر کے اور پھر مصائب پڑھتا ہوں فرماتے ہیں کہ ليلة العاشوراء وقد أورد السيد في الإقبال لهذه الليلة أدعية وصلوات كثيرة فرماتے ہیں کہ شب عاشور کے سلسلے میں مرحوم سید نے یہ شیخ عباس قمی نے مفاتیح میں لکھا ہے سید کی کتاب ہے اقبال الاعمال کر کے اس اقبال الاعمال سے بہت سی دعائیں شیخ عباس نے مفاتیح میں نقل کی ہیں وہاں کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ سید نے اپنی کتاب اقبال میں اس شب کے لیے جو ہے وہ بہت سی دعائیں اور نمازیں لکھی ہیں اور جس کے بہت سارے فضائل بھی بیان کیے ہیں کہ ان نمازوں کی فضیلت کیا ہے یہ فرماتے ہیں مختصراً منہا الصلاۃ مئہ رکعہ مل جملہ ان اعمال کے جو شب عاشور میں ہے فرماتے ہیں 100 رکعت نماز ہے کل رکعت بالحمد وقل هو الله احد ثلاث مرات اور ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد 3 مرتبہ قل هو الله پڑھا جائے گا ويقول بعد الفراغ من الجميع اور ہر نماز سے فارغ ہونے کے بعد یہ دعا پڑھی جائے گی سبحان اللہ والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم 70 مرة 70 مرتبہ اور کہتے ہیں بعض جگہوں پر یہ وارد ہوا کہ اس دعا کے بعد یعنی علی العظیم کے بعد ایک روایت میں ہے کہ آدمی جو ہے وہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ وہ فرماتے ہیں وفی روایت الاخرى ومنها الصلاة 4 رکعات جو ہمارے درمیان مشہور ہے تو 100 رکعات والی تو نہیں ہو پاتی اور اتنی شہرت بھی نہیں ہے لہذا ہم نے نقل کر دیا اس بنا پر کہ شاید کوئی اللہ کا بندہ پڑھنے والا ہو تو ہم نہ بھی پڑھیں تو ہمارے کھاتے میں کچھ تو ثواب آ جائے گا کسی ایک بندے لیکن یہ جو مشہور ہے وہ یہ ہے وفی روایت اخرى ومنها الصلاة 4 رکعات 4 رکعت نماز ہے کب فی آخر اللیل رات کے آخری حصے میں یعنی نماز صبح سے پہلے نماز شب سے پہلے اور ہر رکعت میں بعد الحمد کلا من الآية الکرسی والتوحید والفلق والنار ہر چاروں رکعت میں سورہ حمد کے بعد آیت الکرسی سورہ توحید قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یہ ہر ایک سورہ کا 10-10 بار پڑھا جائے گا وَيَقْرَأُ التَّوْحِيدَ بَعْدَ السَّلَامِ 100 مَرَّةٍ اور سلام پھیرنے کے بعد سورہ قل هو اللہ 100 بار پڑھا جائے گا ایک دوسرا وَمِنْهَا الصَّلَاةُ 4 رَكَعَاتٍ اور پھر 4 رکعت نماز اور بیان کی گئی ہے کہ يَقْرَأُ فِي كُلِّ رَكَعَةٍ الْحَمْدُ وَالتَّوْحِيدُ 50 مَرَّةٍ کہ اگر اس کو نہیں اس کو پڑھنا چاہتا ہے آدمی تو یہ 4 رکعت اس انداز سے ہے کہ سورہ حمد کے بعد 50 مرتبہ ہر رکعت میں سورہ قل هو اللہ پڑھا جائے گا وقال السید بعد ذکر هذه الصلاة اور فرماتے ہیں کہ اس نماز کے پڑھنے کے بعد فرماتے ہیں کہ فَإِذَا سَلَّمْتَ مِنَ الرَّابِعَةِ جب چوتھی رکعت کا سلام پڑھ لو تو فَأَكْثِرْ ذِكْرَ اللہ تو بہت زیادہ ذکر خدا کرو وَالصَّلَاةَ عَلَى رَسُولِهِ اور پیغمبر پر درود پڑھو وَلَعْنُ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ مَسْتَطَعْتْ اور جتنا ہو سکے جتنا تمہارے لیے ممکن ہو اتنا قاتلان حسین اور دشمنان حسین علیہ السلام پر لعنت بھیجو وَرَوَا فِي فَضْلِ اِحْيَاءِ هَذِهِ اللَّيْلَةِ اور اس رات کو بیداری کے لیے جاگنے کے لیے جو روایت ہے اس میں روایت میں کہتے ہیں کہ من احیاها جس نے اس رات کو جگ کے گزارا فکأنما عبد اللہ عبادت جميع الملائکہ جس نے اس شب عاشور کو بیدار رہ کے گزارا گویا اس نے تمام فرشتوں کے برابر عبادت کی ہے
وأجر العامل فيها يعدل 70 سنة. اور اس عرض دعا اور عبادت پڑھنے والے کو 70 سال کے برابر ثواب ملے گا. ومن وفق في هذه الليلة لزيارة الحسين بكربلاء والمبيت عنده حتى يصبح. اور اگر کسی کو اللہ یہ توفیق دے دے کہ اس رات وہ کربلا میں گزارے, امام حسین علیہ السلام کے روزے پر گزارے, تو کہتے ہیں يصبح حتى يصبح, یہاں تک کہ پوری رات گزارے, حشرہ اللہ يوم القيامة ملطخا بدم الحسين في جملة الشهداء. تو انشاء اللہ جو شب عاشور اللہ کسی کو توفیق دے اور وہ کربلا میں شب عاشور گزارے, تو کل کو اللہ تبارک وتعالی ایسے زائر کو امام حسین علیہ السلام کے اصحاب کے ساتھ کہ جس طرح سے وہ اپنے خون میں لتھڑے ہوئے ہیں, اسی طرح اس زائر حسین کو جس نے شب عاشورا کربلا معلہ میں گزاری ہے, ان شہداء اور اصحاب حسین کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی ان زائروں کو محشور کرے گا انشاءاللہ. صلوات در محمد و آل محمد. شب عاشور میں ظاہر سے بات ہے کہ صرف عبادت تو ہو رہی تھی, تلاوت ہو رہی تھی, نمازیں پڑھ رہے تھے, لیکن بیچ بیچ میں اور بھی چیزیں ہوئی ہیں. من جملہ ان کے حضرت عباس ہیں, حبیب ابن مظاہر ہیں, ٹہل رہے ہیں, پہرا دے رہے ہیں. حبیب کہنے لگے عباس آؤ تم کو ایک بات یاد دلائے. کہا کیا؟ کہا ایک بار مولا نے امیر المومنین نے عقیل سے کہا عقیل کوئی بہادر گھرانہ بتاؤ جہاں سے میں شادی کروں, ایک بہادر بچہ ہو جو کل کو کربلا میں میرے حسین کی نصرت کرے. حبیب نے کہا عباس تم کو پتا ہے تمہارے باپ نے مولا نے تم کو آج کے دن کے لیے خدا سے مانگا. ایک مرتبہ حضرت عباس نے انگڑائی لی, فرماتے اتشجعنی یا حبیب, حبیب مجھ کو شجاعت دلا رہے ہو, خدا کی قسم صبح تم میرے مولا سے اجازت دلوا دو پھر دیکھنا عباس کا. اللہ اکبر. راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا, اب اس کو کانٹا ہی میں سمجھا پاؤں گا آپ کو اور کچھ اور کیا بتاؤں, لیکن جو بتاتے ہیں لوگ اتنا بڑا بڑا جیسے سورج مکھی کا پھول ٹائپ کا نہیں ہوتا, اس سائز کی کوئی چیز ہوتی جس میں اوپر کانٹے نکلے ہوتے ہیں, دیکھا ہے نا اس میں کانٹے ہوتے ہیں, وہ کربلا میں اس طرح کے وہ کانٹے تھے. راوی کہتا ہے میں نے دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام شب عاشور میں خیمے کے آس پاس خود ان کانٹوں کو چن رہے. راوی کہتا میں گیا, میں نے کہا آقا یہ سب غلاموں کا کام ہے اور اتنا تو آپ نے کر ہی دیا ہے صاف, جانتے ہیں مولا کیا فرمایا؟ کہا بھی راوی سے کہا کہ جانتے ہو کل کو میری شہادت کے بعد خیمے جلائے جائیں گے اور میرے بچے میرے بچے عورتیں ادھر سے ادھر بھاگیں گی, میں نہیں چاہتا میرے بچوں کے پیروں میں یہ کاٹے. اگر مل جائے تو میں آپ کو وہ روایت سنا دیتا ہوں انشاءاللہ. پوری رات اسی طریقے سے بیداری میں گزاری گئی ہے. یہ روایت یہ ہے, ہاں اس کاٹے کا نام ہے حسک السعدان. روایت نقل کرنے والے ہیں نافع ابن ہلال بجلی,
وہ کہتے ہیں رأيت الإمام الحسين عليه السلام في ليالي عاشورا میں نے شب عاشور امام حسین کو دیکھا يدور حول المخيم کہ امام خیمے کے گرد پھر رہے ہیں ٹہل رہے ہیں اس کا مطلب کیا ہوا یعنی وہ توجہ سے کانٹوں کو تلاش کر رہے ہیں ويلتقط حسك السعدان من الارض اور زمین سے وہ کانٹے جو ہے وہ امام چن رہے ہیں فقلت له سيدي لعلي اكفيك هذا تو میں نے کہا مولا شاید بس اتنا کافی ہوگا اچھا خاصا تو صاف کر لیا آپ نے مطلب یہ ہے لعلی یکفیک هذا شاید مولا اتنا کافی ہے فقال یا نافع امام نے فرمایا نافع تم کو پتا نہیں ہے غدا تحجب الخیل علی المخیم ویضرمون الناس کل کو یہاں گھوڑے دوڑیں گے خیموں میں آگ لگائی جائے گی میرے بچے ادھر سے ادھر باقی فتفر النساء والاطفال عورتیں بچے ادھر ادھر فرار کریں گے واخشی علیہم مجھے ڈر ہے کہ کہیں میرے بچوں کے اللہ اکبر یہی نافع ہے کہتے میں امام کے ساتھ ساتھ چل پڑا کیا دیکھتا ہوں آگے کہ حبیب ابن مظاہر نے اصحاب کو اپنے خیمے میں اکٹھا کر رکھا ہے اور حبیب سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو کل صبح جنگ ہے کل صبح شہادت ہے خبردار کوئی بنی حاشم کا ایک آدمی بھی تم سے پہلے نہ جانے پائے دنیا یہ نہ کہنے پائے کہ اصحاب بیٹھے رہے اور بنی حاشم شہید ہو گئے لافے کہتے ہیں ادھر سے ٹہلتے ٹہلتے ہم لوگ اس طرف آ گئے امام کے ساتھ ساتھ ہے وہ لافے کہنا جب میں نے امام کو تنہا دیکھا تو مجھ کو یہ احساس جو کہیں کوئی امام کو اذیت نہ پہنچ جائے کوئی حملہ نہ کر دے تو حفاظت کی غرض سے امام کے ساتھ ہو گیا ہمیں اللہ ادھر سے آئے تو کیا دیکھا کہ حضرت عباس اپنے خیمے میں بنی حاشم کو اکٹھا کیے ہوئے ہیں اور خاندان والوں کو سمجھا رہے ہیں خبردار کل کوئی بھی صحابی تم سے پہلے میدان میں نہ جائے دنیا یہ نہ کہے کہ یہ بیٹھے رہے انصار شہید لال نافے کہتے اس کے بعد امام آگے بڑھے اور زینب علیہ السلام کے خیمے میں چلے گئے میں باہر رک گیا میرے کان میں آواز آئی کہ جناب زینب نے پوچھا بھیا آزما لیا ہے ان لوگوں کو کل لگے جملہ سنا میں بھاگا ہوا آیا حبیب کیا بات غضب ہو گیا کہا کیا کہانی کی بیٹی کو اعتبار نہیں ہے حبیب انصار کو لے کے خیمے کے سامنے آ گئے کبھی بھی ابھی اگر امام اجازت دے دے تم اپنے ہاتھ سے اپنی گردنیں کاٹ لیں السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اصحاب یہی وجہ ہے کہ شاید امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ جیسے صحابی مجھ کو ملے نہ میرے بابا کو ملے نہ میرے نانا کو ملے نہ میرے بھائی کو ملے یہاں تک کہ اس طریقے سے دعا عبادت صبح عاشور تمام ہوئی یہاں تک کہ صبح عاشورا بعض کہتے ہیں کہ امام نے اپنے جگر گوشے سے فرمایا اکبر اذان دے دو اذان ہوئی نماز صبح ہوئی نماز صبح کے بعد امام نے اصحاب سے کہا کہ کنارے کنارے خندقیں کھود دو چاروں طرف اور اس میں آگ روشن کر دو ایسا نہ ہو کہ دشمن پشت سے حملہ کر دے عورتوں کے اوپر یہ اس بھوک کے باوجود کی بات سنا رہا ہوں آپ کو پیاس کے باوجود کی بات ہے اصحاب نے عورتوں اور بچوں کی حفاظت کی غرض سے کنارے کنارے خندق کھو دی اس میں آگ جلا دی گئی یہاں تک کہ سورج نمودار ہو گیا اس ملعون خدا لعنت کرے اس عمر سعد پر یہ تھوڑا ذرا سا آگے پیچھے ہو رہا تھا کہ شمر آیا کہ اگر تم سے نہیں ہوتا ہٹو
مجھ کو اب اس ملعون نے پہرا تیر چلایا اس کے بعد کہتا تم لوگ گواہ رہنا کل کو حاکم کے سامنے گواہی دینا پہلا تیر میں نے چلایا ہے پہلے حملے میں دو طرح کی روایتیں ہیں کہ جب یہ حملہ ہوا ہے تو بعض روایتوں میں ہے کہ حملے اولا میں 30 لوگ مارے گئے ہیں بعض بزرگوں نے لکھا 52 لوگ مارے گئے ہیں تو اب مختصر جو فوج رہ گئی ہے 20-25 افراد کی پھر اب ایک ایک کر کے جنگ شروع ہوئی حبیب چلے گئے انصار کی باری ختم ہو گئی اپنے بچے چلے گئے عباس تک کی شہادت ہو گئی اب میرا مولا تنہا ہے اب میرا مولا اکیلا ہے کہ اتنے میں روایت کہتی ہے کہ جناب ام کلثوم حضرت علی اصغر کو آغوش میں لے کے آئی ہیں سناؤں آپ کو جو روایت کا جملہ ہے ہاں برداشت کریں گے آپ مچھلی کو دیکھا ہے آپ نے جب پانی سے نکلتی ہے تو بار بار اپنا منہ کھولتی اور بند کرتا دیکھا ہے نا مچھلی کو روایت میں یہی جملہ ہے حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا لے کے علی اصغر کو آئی ہے اور فرماتی ہیں بھیا اس بچے کو لے جاؤ میدان میں شاید کسی کو ترس آ جائے اس بچے کو پانی پلا دے حضرت ام کلثوم کا یہ جملہ لکھا ہے وہ یہ کہ اما ترا کیف یتلظا کیا نہیں دیکھتے ہو بھیا یہ بچہ پیاس کی شدت سے کیسے بار بار منہ کھولتا اور بند کرتا ہے امام علیہ السلام نے اپنے بچے کو اپنی آغوش میں لے لیا لے کے میدان میں آئے عزت نفس بہت ہے ان کے یہاں ہائی ہاتھ منت اللہ فرمایا نا دیکھیے دن میں نے یہ بات کہی تھی جب تک آپ یا ہم امام حسین علیہ السلام کا مزاج نہیں سمجھیں گے نا تب تک اس مصیبت کا اندازہ نہیں کر سکتے آپ کیا روایت میں ہے کہ ایک دن مدینہ منورہ میں ایک آدمی مل گیا امام حسین کو ناسخ التواریخ میں یہ روایت ہے اس نے امام حسین کے آگے ہاتھ پھیلا دیا کوئی ضرورت مند تھا بیچارہ مان گیا امام کے پاس اتفاق نہیں تھا تو کہا بھائی آؤ گھر چلو کچھ عطا کرتا ہوں آپ بتائیے انصاف سے شرم کس کو آتی ہے مانگنے والے کو کہ عطا کرنے والے کو مانگنے والے کو شرم آئے گی نا چہرہ دیکھیے جب کوئی آپ کے پاس مانگنے آئے بیچارے کی شکل کیسی ہوتی ہے لیکن یہ واحد میرا مولا ہے جس کو عطا کرنے میں غیرت آ رہی ہے آئے لے کے دروازے پہ فقیر کھڑا ہو گیا امام اندر گئے جتنا عطا فرمانا چاہتے تھے بہت توجہ سنیے آپ کہ علی اصغر کی جو ہے مصیبت معمولی نہیں ہے امام کے لیے پہلے امام کا مزاج دیکھو کیا ہے پھر اصغر کی مصائب سمجھ میں آئے گا جتنا عطا کرنا چاہتے تھے اتنا حضرت کے گھر میں نہیں تھا صلی اللہ علیہ کہ یا ابا عبداللہ ہماری جانیں قربان ہو جائیں مولا آپ کے اوپر ابا میں لپیٹا جو تھا باہر نہیں آئے دروازے کے پیچھے سے ہاتھ بڑھایا کہ اسے لو اور جاؤ مجھے شرم آتی ہے اتنا کم لے کے میں تیرے سامنے کیسے آؤں ہے دنیا میں کوئی ہاں اس آدمی نے مدد تو لے لی امام سے مگر رونا شروع کیا امام حسین نے فرمایا کیوں رو رہے ہو میں نے تو پہلے معذرت کر لی ہے کا کم کی وجہ سے نہیں رو رہا ہوں پھر کہ یہ سوچ کے رو رہا ہوں کہ کیا اتنا بڑا ہاتھ اتنا کریم ہاتھ یہ بھی کبھی مٹی کے نیچے جا سکتا ہے اب مجھے نہیں معلوم تاریخ نے اس کا نام بھی نہیں لکھا وہ آدمی کون تھا اس کی عمر کیا تھی کربلا تک زندہ تھا نہیں تھا لیکن آج اس کی روح سے خطاب کر کے تو کہہ سکتا ہوں نا کہ اے شخص آ اور کربلا میں اپنے امام کو دیکھ جس امام کو عطا کرنے میں کم ہے تو غیرت آ رہی ہے اس امام کو اصغر کی پیاس سے مجبور ہو کے جب مانگنا پڑا ہوگا ارے تو میرے مولا کے دل پہ کیا گزر گئی
اکبر کی اکبر کی شہادت بہت بڑی ہے بے شک قاسم کی بے شک عباس کی بے شک لیکن اگر کوئی پوچھے سب سے زیادہ تکلیف حسین کو کب ہوئی ہے تو اگر مجھ سے پوچھئے تو میں جواب دوں گا اکبر نہیں عباس نہیں قاسم نہیں کیوں میں نے کہا کہ ایک فطری بات ہے آدمی پر آفت آتی ہے انسان پر مصیبت آتی ہے برداشت کرتا ہے صبر کرتا ہے نا لیکن جب بات بہت آگے بڑھتی ہے نا تب آدمی تل ملا کے اپنوں کو یاد کرتا ہے یہ فطرت ہے نا عباس شہید ہو گئے مولا نے آپ کو یاد نہیں کیا قاسم کی لاش لے آئے سمجھ گئے ماشاءاللہ نا امام نے آپ کو یاد نہیں کیا لیکن جیسے ہی امام نے پانی مانگا اور جواب میں بجائے پانی کے بچے کو تیر لگا تڑپ کے میرے مولا نے آپ کو پکارا شیعتی مہما شرب تم ما عز دل مذکرو ارے چلے آجور سب لوگ نوحہ پڑھیں گے میں سوچتا ہوں میں بھی اس وقت نوحہ پڑھوں لیکن وہ نوحہ جو حسین نے اصغر کی شہادت کے بعد پڑھا فرماتے ہیں شیعتی مہما شرب تم ما عز دل اے میرے شیعہ جب ٹھنڈا پانی پینا جب کسی شہید کے بارے میں سننا فندبونی میرے اوپر ندبہ کر لینا عربی میں رونے کے لیے بکا کا لفظ آتا ہے ہاں امام کہہ سکتے تھے نا سبکونی میرے اوپر بکا کر لینا امام نے نہیں کہا بکا کر لینا امام نے کیا فرمایا فندبونی میرے اوپر ندبہ کر لینا کچھ فرق ہے بکا اور ندبے میں بعض بزرگوں نے فرمایا بکا کہتے ہیں صرف رونے کو لیکن ندبہ کہتے ہیں بیان کر کے رونے کو ندبہ کہتے ہیں بیان کر کے رونے کو چیخ کے رونے کو یہی تو دعا کی ہے نا چھٹے امام نے سجدے میں وَرْحَمْ أَصْرَخَتِ الَّتِي كَانَتْ لَنَا خدا ان سیخوں پر رحمت نازل فرما جو ہمارے لئے بلند ہوتی ہے شیعتی مہما شربتم ما عز بیل فکرونی میرے شیعہ جب ٹھنڈا پانی پینا میری پیاس کو یاد کر لینا او سمعتم بغریبین او شہیدین فندبونی جب کسی مسافر کی خبر سننا جب کسی شہید کے بارے میں سننا میرے اوپر ندبہ کر لینا مطلب دھیرے دھیرے نہیں بلند آواز سے چیخ کے کہنا یا حسین بولو جدارو شب عاشور یا حسین یا حسین یا حسین پھر برماتے ہیں لئی تکم فی یوم عاشورا جميعا